وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محترم حضرات و خواتین، اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ بہت ساری کتابیں ہم لوگ اس سے پہلے ختم کر چکے ہیں جو عقیدہ اور منہج سے متعلق ہیں. اس سے پہلے جو کتاب ہمارے ساتھ تھی اس کتاب کا عنوان تھا یہ منہج سلف سے نہیں ہیں. بہت ساری ایسی باتیں جو منہج سلف سے ثابت نہیں ہیں اس کے تعلق سے ہم نے بہت ساری باتیں آپ کے سامنے کہیں، اور اس کے بعد آج ہمارے ساتھ یہ کتاب ہے جو کتاب آج آپ کے سامنے ہم شروع کرنے جا رہے ہیں. ڈاکٹر صالح بن فوزان الفوزان حفظہ اللہ، جو علماء کبار میں جن کا شمار ہوتا ہے، جن کے بیانات فتوے بہت ہی علم سے بھرپور ہوتے ہیں، ان کی ایک کتاب ہے جدید مناہج کی حقیقت. اور اس کتاب میں شیخ نے جو سوالات کے جوابات دیے ہیں وہ سارے سوالات کے جوابات اس میں جمع ہیں. ان کے شاگرد جمال بن فریحان الحارثی حفظہ اللہ، انہوں نے اس کو جمع کیا ہے. اور اس کی یہ کتاب چونکہ عربی میں ہے، اس کا ترجمہ ابو عبداللہ عنایت اللہ بن حفیظ اللہ سنابلی مدنی حفظہ اللہ، جو صوبائی جمعیت اہل حدیث بمبئی کے داعی ہیں، باحث ہیں، انہوں نے اس کا ترجمہ اردو میں کیا ہے. اور ان کے اس موضوع پر بہت سارے لیکچرز ہیں جو ابھی بھی جاری وساری ہیں، آپ اس کو بھی سن سکتے ہیں. بہت ہی یہ عظیم کتاب ہے، بہت علم سے بھرپور اس میں باتیں ہیں، اسی کو انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. آج چونکہ ہمارا یہ پہلا دن ہے، اس دن میں اس کتاب کے تعلق سے بہت ساری باتیں ہم جانیں گے کہ یہ کتاب اہم کیوں ہیں، یہ کتاب اہم کیوں ہیں، آخر کیا باتیں اس میں بیان ہوئی ہیں. اس میں سب سے پہلے مقدمے کی کچھ باتیں ہیں جس میں کتاب کی افادیت کے تعلق سے باتیں بتائی گئی ہیں. اور اس میں امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی کے شیخ عبدالسلام سلفی حفظہ اللہ، ان کی کوئی مقدمہ ہے جس کو ہم بیان کریں گے. تو اس میں وہ فرماتے ہیں کہ یہ فتنوں کی کثرت کا دور ہے. آج ہم جانتے ہیں کہ جگہ جگہ فتنے ہیں، چاہے وہ شبہات کے فتنے ہوں، چاہے شہوات کے فتنے ہوں، یہ فتنوں کا دور ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یعش بعدی منکم فسیرا اختلافا کثیرا، جو میرے بعد اس دنیا میں زندہ رہے گا وہ بہت زیادہ فتنے دیکھے گا. یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ سنت کے مطابق ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کے سنت اور خبر کے عین مطابق ہے. اس سے نجات ممکن نہیں، فتنے ہوں گے، فتنے سر اٹھائیں گے، ان فتنوں کے ساتھ کیسے آپ رہیں، ان فتنوں کے ساتھ کیسے اپنے آپ کو الگ تھلگ رکھیں، ان فتنوں سے کیسے بچیں، جیسے ان فتنوں کے برے اثرات سارے لوگوں پر پڑیں گے تو ہمارے لیے ضروری یہ ہو جاتا ہے کہ ہم اپنے دین کو ان فتنوں سے کیسے بچائیں. آج ہم پریشان ہیں کہ ہر طرف فتنے ہیں، ہم اپنے بچوں کو، بچیوں کو، اپنے آپ کو ان فتنوں سے کیسے بچائیں. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ امت میں نئے نئے نظریات بھی ہیں، ہر دن ایک نیا آدمی امت میں اٹھتا ہے اور بالکل جھبا قبا اس کا لباس لگتا ہے کہ بہت اللہ والا ہے، لیکن اس کی جو فکر ہے، آئیڈیالوجی ہے، اس کا جو عقیدہ ہے بالکل اسلام کے خلاف ہے، بہت سارے اسلام کے خلاف وہ باتیں بولتا ہے. تو
جہاں تک قرآن و حدیث کی باتیں ہیں اس کی وہ تعویل کر دیتے ہیں، تعویل کر دیتے ہیں، قرآن کی آیتوں کو توڑ مروڑ کر پیش کرتے ہیں، احادیث کو توڑ مروڑ کے پیش کرتے ہیں، اور نتیجے میں بدعتوں کا عام رواج ہو جاتا ہے۔ دین جو دین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف ستھرا دین چھوڑا ہے، وہ دین میں بگاڑ پیدا ہو جاتی ہے اور وہ دین مختلف چیزوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ إِلَّا مَنْ رَحِمَ رَبُّكَ وَلِذَلِكَ خَلَقَهُمْ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ۔ سورة ہود آیہ نمبر 118-119، اس کا ترجمہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ اختلاف لوگوں میں ہوتا رہے گا، لوگوں میں مختلف انداز، جیسے آج ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے عقائد الگ ہیں، مسجدیں الگ ہیں، مدارس الگ ہیں، الگ الگ قسم کے لوگ ہیں، الگ الگ لوگوں میں اختلاف پیدا ہوتا ہے۔ تو ایسے حالات میں وارثین انبیاء، علماء جو ہوتے ہیں، ایسے لوگوں سے علم حاصل کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ اب اگر میں علم حاصل کرنا چاہوں تو کس سے علم حاصل کروں؟ ہر جگہ علماء ہیں، ہر کوئی اپنے آپ کو عالم کہتا ہے، آپ کو ڈھونڈنا پڑے گا کہ میں جس سے علم حاصل کرنا چاہتا ہوں حقیقت میں وہ وارث نبی ہے کہ نہیں ہے، اس کے پاس کون سا علم ہے۔ تو علماء سے، صحیح علماء سے وابستہ رہنا، ان سے علم حاصل کرنا، ان کی اطاعت کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بعد بڑا فریضہ سمجھنا ضروری ہے۔ یعنی سب سے پہلے اللہ کی بات، اللہ کے رسول کی بات، اور دونوں کی طریقے پر چل کر صحیح بات بتانے والے علماء کی بات۔ اس لیے کہ علماء کا جو طبقہ ہے وہ انسانیت کے لیے بڑا ہمدرد طبقہ ہے۔ یہ سارے علماء گمراہی پر کبھی جمع نہیں ہو سکتے، بلکہ ہر فتنہ جب رونما ہوتا ہے اس فتنے کے آنے سے پہلے علماء اسے پہچان لیتے ہیں کہ یہ فتنہ ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا۔ سورة النساء آیہ نمبر 59، جس میں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اللہ کے رسول کی اطاعت، پھر اللہ تعالیٰ کی اطاعت، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، اور پھر اولی الامر، وہ لوگ جن کے ہاتھ میں معاملات کی ڈور ہوتی ہے، ان کی اطاعت کا حکم دیا ہے، اور کہا کہ کسی طرح کا بھی کوئی جھگڑا ہو جائے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف اسے لوٹائیں، سارے معاملات حل ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَإِنَّ الْعُلَمَاء وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ، علماء انبیاء کے وارث ہیں۔ وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُؤَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا، انبیاء نہ تو دینار کے وارث ہوتے ہیں نہ درہم کے وارث ہوتے ہیں۔ انبیاء سے جو چیز ان کو ملتی ہے وہ علم ہوتا ہے، علم کے یہ لوگ وارث ہوتے ہیں۔ فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَظٍّ وَافِرٍ، جس نے اس کو حاصل کیا اس نے بہت بڑا حصہ حاصل کیا۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ پڑھنے کا ہم کو فائدہ یہ ہوگا کہ ہم ایسے علماء سے علم حاصل کریں جو صحیح علم جاننے والے ہوں، صحیح علم ان کے پاس ہو۔ تو یہ جو کتاب ہمارے سامنے ہے، جدید مناہج کی حقیقت، یعنی ایک منہج سلف وہ ہے جس کے بارے میں ہم نے پڑھا،
اس کے بعد بہت سارے مناہج، یعنی روزانہ نئے نئے مناہج پیدا ہو رہے ہیں، تو ان کے بارے میں جاننا ضروری ہے کہ ہم فرق پرک کر پائیں کہ کون سی چیز راہ ہدایت ہے۔ لیکن ایک بات جو ہم نے آپ کو بتائی، جب تک آپ صحیح معنی میں منہج سلف کو نہیں جانیں گے، آپ اور ہم فرق نہیں کر سکیں گے کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے۔ تو یہ جو کتاب ہے بہت سارے جوابات پر مشتمل ہے جو شیخ محترم نے دیا ہے۔ تو انشاءاللہ کتاب بہت بڑی ہے، 400 صفحات سے زیادہ ہے، انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس کتاب کے پڑھنے سے بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آ جائیں گی، اس لیے کہ کم از کم اتنا تو ہونا چاہیے کہ ہم طائف منصورہ کیا ہے اس کو جاننے کی کوشش کریں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا اس امت پر بڑا احسان یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ کہا کہ اس امت میں ایک جماعت ایسی ہوگی طائف منصورہ کہ قیامت تک وہ حق پر قائم و دائم رہے گی، جو ہر جگہ اور ہر زمانے میں حق پر چلتے ہوئے حجت اور دلیل سے لوگوں پر غالب رہے گی۔ یہ جماعت جماعت منصورہ ہے، اللہ تعالیٰ طائف منصورہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس جماعت میں سے بنائے۔ وہ لوگ تھوڑی تعداد میں ہوں گے، ضروری نہیں ہے کہ تعداد زیادہ ہو، لیکن حق پرست ہوں گے، مگر حق پر تھوڑی تعداد میں ہیں، جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتاب و سنت کی صورت میں چھوڑ کر دنیا سے رخصت ہوئے، سینے سے لگا کر دل و دماغ سے دل و دماغ میں بسا کر زندگی گزاریں گے۔ یہ جماعت ایسی ہوگی جو طائف منصورہ جسے کہا گیا کہ یہ لوگ جنتی ہیں، جس طریقے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو چھوڑا تھا اس طریقے پر یہ عمل پیرا ہوں گے، اس راستے سے یہ سر منہ انحراف نہیں کریں گے۔ جیسے شیخ لکھتے ہیں، تمام دنیا کے لیے یہ جماعت طائف منصورہ رحمت الہی ہے کہ ہر وقت اور ہر جگہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تکمیل شدہ دین میں جب بھی کوئی رخنا ڈالا جائے گا، جب بھی اس دین کو بگاڑنے کی کوشش کی جائے گی یا اس دین میں کوئی پیوند لگانے کی کوشش کرے گا، وہ طائف منصورہ، وہ حق پرست جماعت، اس کی اصلاح کی کوشش کتاب و سنت کے مطابق کرے گی اور اللہ کی کتاب اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لے کر لوگوں کے عقائد کی اصلاح کی کوشش کرے گی۔ اسلام کی سچی تاریخ گواہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی تکمیل کر دی۔ جو لوگ دین میں نئی نئی بدعتیں ایجاد کرتے ہیں، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت پر شبہ کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کو مکمل کر کے حوالے کیا تھا، لیکن لوگوں نے عجیب عجیب بدعتیں اس میں داخل کر دیں، عقیدے میں، عمل میں، احکام میں بے عملی کا شکار ہوئے، اخلاق اور سلوک اور تزکیہ نفس کے باب میں سینکڑوں بدعتوں ہی کو اسلام سمجھا جانے لگا۔ آج اسلام کی صحیح شکل کو مسخ کرنے کی کوشش کی گئی، مسلمانوں کی اجتماعی اور سیاسی اصلاح کے نام سے سینکڑوں افکار و خیالات ابھرے جو سراسر قرآن و سنت کے خلاف ہے۔ جیسے شیخ لکھتے ہیں کہ آج امت کی حالت ہے، قرآن اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح سنت امت کی اصلاح کی ضمانت دیتی ہے، اگر لوگ قرآن کے مطابق عمل کرتے رہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح سنت پر چلتے رہیں، تو پھر کوئی چیز ان کو صحیح راستے سے ہٹا نہیں سکتی ہے۔ جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، اور ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ جب تک امت کتاب و سنت پر عمل کرتی رہی، امت کا عمل کتاب و سنت کے مطابق رہا، سیاسی اور دینی طور پر ان کا دبدبہ دنیا پر قائم و دائم رہا، ہم سبھی جانتے ہیں۔ اگر کبھی ایسا ہوا
بتقاضۂ بشریت اسلام دشمنوں کی ریشہ دوانیوں سے علماء اور افراد امت میں اختلاف ہوا تو فوراً کتاب و سنت کو جج بنا کر اختلاف ختم کیا گیا۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ سارے انسان ہیں، کبھی اختلاف پیدا ہوا تو ختم کیا گیا، لیکن آج کل کے زمانے میں تو حالت یہ ہے کہ کتاب و سنت پر عمل کرنے والے اور اس پر لوگوں کو بلانے والے ہی کو لوگ گمراہ کہتے ہیں۔ کوئی لوگوں کو کتاب و سنت پر جمع کرنا چاہتا ہے تو لوگ اسے گمراہ کہتے ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ بعض لوگ یہاں تک کہتے دیتے ہیں کہ یہ کافر ہے، اس کے پیچھے نماز بھی نہیں ہوتی، حالانکہ وہ کتاب و سنت کا داعی ہے، ان مسجدوں میں کتاب و سنت کے مطابق احکام پر عمل پیرا ہوتے ہیں، ساری چیزیں سلف کے صحیح طریقے کے مطابق ہوتی ہیں۔ تو یہ حالت آج لوگوں کی ہے، اسی لیے آپ نے کبھی سنا ہوگا کہ یہاں تک بھی لوگ کہہ دیتے ہیں کہ حرمین شریفین جہاں سے اسلام شروع ہوا وہاں کے اماموں کے پیچھے بھی نماز پڑھنے سے اپنے مریدوں کو روکنے والے اس زمانے میں بھی ہیں، اللہ تعالیٰ سب پر رحم فرمائے۔ تو آج ضرورت اس بات کی ہے کہ طائف منصورہ کا جو عقیدہ ہے، جو منہج ہے، اسے جانا جائے، اسی کی طرف ائمہ عظام نے بھی توجہ دلائی ہے، چاہے ہمارے ائمہ جو ائمہ اربعہ ہوں، جیسے امام حنیفہ رحمہ اللہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ، امام اوزاعی، یہ سارے کے سارے کتاب و سنت کے مطابق عمل کرتے تھے اور کتاب و سنت پر عمل کرنے کو زور دیتے تھے۔ تو انشاءاللہ ہمارے پاس بہت ساری باتیں ہیں، اور یہ کتاب انشاءاللہ آج اس کا پہلا دن تھا تو کچھ بنیادی باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دیں۔ انشاءاللہ کل سے ہم اس کتاب کو شروع کریں گے، کچھ اور بھی باتیں ہمارے ساتھ ہیں، اس لیے کہ کسی بھی کتاب کے پڑھنے سے پہلے آپ اس کی کتاب کے بارے میں سمجھنا ہوتا ہے کہ اس کتاب میں ہے کیا۔ تو جیسے میں نے بتایا کہ یہ کتاب ڈاکٹر فضیلۃ الشیخ ہمارے فوزان الفوزان حفظہ اللہ ان کے سوالات کے جوابات ہیں جو ان کے دروس کے بعد ہوتے تھے، اور اسی سوالات اور جوابات کو جو ان کے شاگرد نے جمع کیا ہے، بہت سا علم انہوں نے بھر دیا ہے اس میں۔ آپ اور ہم پڑھیں گے تو بہت سارے فتنے جو آج ہم دنیا میں دیکھ رہے ہیں، ان فتنوں کو روکنے، ان سے دور رہنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہم بن جائیں گے۔ اور آج جیسے ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ حالت یہ ہو گئی ہے کہ ایک لوگ خاص کر ایک کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو علماء سے دور رکھیں، حالانکہ علماء وہ ہیں جو فتنوں کو آنے سے پہلے سمجھ جاتے ہیں یا فتنوں کو دیکھ کر سمجھ جاتے ہیں کہ یہ فتنے ہیں، اور لوگوں کو اس سے آگاہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن عوام یا ان پڑھ لوگ یا جو جانتے نہیں ہیں، وہ فتنہ جب جا رہا ہوتا ہے تب وہ سمجھتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ فتنہ تھا جو تھا اب جانے لگا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ مجھے استقامت عطا فرمائے، آپ ہمارے ساتھ رہیں، انشاءاللہ اس کتاب کی ساری عبارت کو جیسے ہو سکے اللہ تعالیٰ جتنی طاقت اور حوصلہ ہمیں عطا فرمائے، انشاءاللہ ہم مکمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔